الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد محترم ناظرین اس نئے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو عظیم نام الملک و الملیک کی شرح لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان دونوں نام الملک و الملیک کے بارے میں بات آپ کے سامنے پچھلے ایپیسوڈ میں بھی آئی تھی اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ دونوں نام تین باتوں کو شامل ہیں۔ ان دونوں نام کے اندر ایک ہی صفت پائی جاتی ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ذو الملک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بادشاہ ہے، اصل ملکیت اسی کی ہے، اور جب ہر چیز پہ ملکیت اسی کی ہے تو دنیا کی ساری چیزیں حتیٰ کہ انسان بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مملوک ہیں، اس کے محتاج ہیں۔ اور تیسری بات یہ آپ کے پاس آئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مالک اور ملیک ہونے میں یہ بات بھی داخل ہے، اس کے الملک اور الملیک ہونے میں یہ بات بھی داخل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو ہر طرح کا فیصلہ کرنا، اس کا حق اسی کو حاصل ہے، کسی بھی طرح کا فیصلہ کرنا، فیصلہ کرنے کا حق اسی کو حاصل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ فیصلے تین طرح کے ہیں۔ پہلی قسم اس کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقدیری فیصلے۔ بات اسی کے بارے میں چل رہی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی فیصلہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جو بھی تقدیر ہے، بحیثیت مومن ہماری یہ ذمہ داری ہے، بحیثیت مومن ہم سے یہ تقاضا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان فیصلوں کو تسلیم کریں اور ان پر راضی برضا رہیں۔ اس کے بارے میں بہت ساری تفصیلات آپ کے سامنے پچھلے ایپیسوڈ میں پیش کی گئی تھیں۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے یہ بات مزید واضح کی جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ تقدیری فیصلے ہم سے کیا تقاضا کرتے ہیں، ہم سے کیا مطالبہ ہے، اور ان تقدیری فیصلوں پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے، ہماری زندگی میں اس کا کیا اثر ظاہر ہونا چاہیے۔ یہ بات اور چند مثالوں سے آپ سمجھیے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے الملک اور الملیک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ملک والا ہے اور ہر چیز کی ملکیت اسی کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دینے والا بھی وہی ہے، لینے والا بھی وہی ہے، وہی ہمیں ہر چیز عنایت کرتا ہے، وہی ہم سے کوئی چیز واپس لے لیتا ہے۔ دینے والا بھی وہی، لینے والا بھی وہی۔ اگر وہ کسی چیز کو دینا چاہتا ہے تو کوئی وہ چیز دینے سے اسے روک نہیں سکتا۔ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت۔ اور اگر اللہ تعالی ہم سے کوئی چیز روک لے تو کوئی دینے والا نہیں ہے، یعنی یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی ہی کی طرف سے ملتی ہیں، وہ الملک ہے، الملیک ہے، اور اس کی تقدیری فیصلوں سے ہمیں یہ ساری چیزیں ملتی ہیں، وہی دینے والا ہے۔ اگر وہ دینا چاہے تو پوری دنیا کی طاقت بھی مل کر کے ہمیں اس چیز کو پانے سے اور اللہ تعالیٰ کو اس چیز کو دینے سے روک نہیں سکتی۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہ دینا چاہے، واپس لینا چاہے، تو پوری دنیا، دنیا کی ساری طاقتیں مل کر کے اگر اسے روکنا چاہیں، منع کرنا چاہیں، تو وہ اسے روک نہیں سکتے، منع نہیں کر سکتے۔ اسی لیے بار بار ہم یہ بات کہتے رہتے ہیں زبان سے، اور یہ ورد کرتے رہنا چاہیے، اور صرف زبان سے نہیں، دل اور زبان دونوں سے، یعنی اچھی طرح سے سمجھ کر کے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد۔ یہی سے یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی کو کوئی عہدہ دیتا ہے، کوئی مرتبہ دیتا ہے، کوئی اونچا مقام دیتا ہے، تو یہ دینے والا بھی وہی ہے، اور اگر کسی سے اس کا عہدہ چھن جاتا ہے، اس کی ذمہ داری چلی جاتی ہے، تو یہ واپس لینے والا بھی وہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس صفت کے بارے میں
اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کے بارے میں مزید جاننے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان پڑھیے، اللہم مالک الملک، اللہم مالک الملک، تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اے اللہ، تو ہی ملک کا مالک ہے، تیرے لیے ہی بادشاہت ہے، پوری کائنات کی ملکیت اسی کی ہے. اے اللہ، تو ہی مالک ہے، تو ہی ملک کا مالک ہے. تؤتی الملک من تشاء، تو جسے چاہتا ہے کوئی عہدہ دے دیتا ہے، دنیا کی بادشاہت دے دیتا ہے اور اسے حاکم بنا دیتا ہے، اسے ذمہ دار بنا دیتا ہے، کسی کو کسی ادارے کا عمید اور پرنسپل بنا دیا، کسی کو کسی بھی کمپنی کا ڈائریکٹر بنا دیا، کسی کو کسی فیکٹری کا مالک بنا دیا. تو تل ملک من تشاء، تو جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بادشاہت دے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے مالک بنا دیتا ہے. وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ، اور جس سے چاہتا ہے تو واپس بھی لے لیتا ہے. اگر کسی کے پاس کوئی عہدہ ہے، کوئی مرتبہ ہے، تو پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کو حق ہے واپس لینے کا. تو جس سے چاہتا ہے اسے واپس بھی لے لیتا ہے. آج کسی شخص کو کسی ادارے کی پرنسپل شپ ملی ہوئی ہے، کسی ادارے کا وہ ڈائریکٹر بنا ہوا ہے، کسی فیکٹری کا مالک بنا ہوا ہے، کسی ملک کا بادشاہ بنا ہوا ہے. کس نے دیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے دیا. اگر کل کو اللہ تعالیٰ واپس لے لیتا ہے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اگر وہ واپس لینا چاہتا ہے تو بھی بخوشی برضا، کیونکہ دیا اسی نے تھا اور وہی اسے واپس لے رہا ہے. تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر. تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. عزت اور ذلت، یہ سب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقدیری فیصلے. اللہ تبارک و تعالیٰ الملک ہے، الملیک ہے، اور الملک ہونے کی وجہ سے فیصلے کرنے کا حق وہی رکھتا ہے، وہی حاکم ہے، اسی کے فیصلے کو نافذ کیا جاتا ہے. اور اس کے فیصلوں کی تین قسمیں ہیں، میں نے بتایا آپ کو. ایک قسم کیا ہے؟ اس کا تقدیری فیصلہ، جو اللہ نے تقدیر بنا دی ہے، اس کی تقدیر سے عزت ملی، اس کی تقدیر سے ذلت ملی، عزت ملی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اگر کبھی ہماری کسی برائی کی وجہ سے، ہماری غلطی کی وجہ سے ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو صبر کریں، کیونکہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا تقدیری فیصلہ ہے. اور اللہ تعالیٰ کے تقدیری فیصلوں پر صبر و رضا، شکر و رضا، اسی کے ساتھ ہمیں قائم رہنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے الملک الملیک ہونے پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ان سارے فیصلوں کو راضی برضا قبول کریں، اور کبھی بھی اس کی وجہ سے بے اطمینانی ظاہر نہ کریں. ہمیشہ یہ ایمان رکھیں کہ جو کچھ بھی ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا، جو کچھ بھی ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ پہنچانا چاہے گا تو پوری دنیا بھی اسے روک نہیں سکتی. اگر اللہ تعالیٰ نقصان پہنچانا چاہے تو پوری دنیا ہمیں فائدہ نہیں پہنچا سکتی، اس نقصان کو نہیں روک سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا زاد بھائی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، جو ابھی بچے تھے، ان کو سمجھاتے ہوئے آپ نے یہ بات کہی، یا غلام، بچے. اس کے بعد حدیث کے اور بھی الفاظ ہیں، لیکن ان دونوں ناموں سے متعلق جو بات ہے صرف میں وہ حصہ آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. اس حدیث میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا، وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ.
کہا بچے ہمیشہ یاد رکھنا یہ، اس بات کو اچھی طرح سے نوٹ کر لو، جان لو کہ اگر پوری امت بھی تم کو فائدہ پہنچانا چاہے تو صرف اتنا ہی فائدہ پہنچا سکتی ہے جتنا اللہ نے تمہارے لیے مقدر کر رکھا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا جو تقدیری فیصلہ ہے تمہیں فائدہ پہنچانے کا، نفع پہنچانے کا، اتنا ہی یہ امت تمہیں فائدہ پہنچا سکتی ہے، اس سے ایک ذرہ برابر بھی تم کو اس سے زیادہ فائدہ نہیں پہنچا سکتی، اور پوری امت اگر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو اتنا ہی نقصان پہنچا سکتی ہے جتنا اللہ تعالیٰ کا تقدیری فیصلہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقدیری فیصلے سے ہٹ کر ایک انچ بھی وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ رفعت الاقلام و جفت الصحف، اللہ تعالیٰ کے یہ تقدیری فیصلے لکھ دیے گئے ہیں، صحیفے سوکھ چکے ہیں، پہلے یہ چیزیں لکھی جا چکی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ تقدیری فیصلے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان تقدیری فیصلوں پر صحیح طریقے سے ایمان رکھو، اور یہ تقاضا کس کا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان دو ناموں پر صحیح ایمان رکھنے کا۔ یہ دو نام کیا ہیں؟ الملک الملیک، کہ اللہ تعالیٰ ہی الملک ہے، الملیک ہے، اور فیصلے کرنے کا حق اسی کو حاصل ہے، اور اس کے جو تقدیری فیصلے ہیں ان سارے فیصلوں پر ہمیں راضی بر رضا رہنا ہے۔ اب دوسری قسم میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی فیصلے۔ پہلا تھا تقدیری فیصلے، دوسری قسم کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی فیصلے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی فیصلے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی نے رسول بھیجے ہیں اور ان رسولوں کو شریعت دی ہے، ہر رسول کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایات دیں، گائیڈ لائن دیا، جسے ہم شریعت کہتے ہیں۔ ہر رسول دنیا میں ایک شریعت لے کر کے آیا، شریعت کے سارے مسائل یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی احکام کہلاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ شرعی احکام، ان کا حق صرف اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے، یہ حق کسی مخلوق کو حاصل نہیں ہے، کیونکہ الملک وہ ہے، الملک وہ ہے، تو شریعت کے احکام بھی صرف اسی کی طرف سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے لے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء اور رسول بھیجے، ہر نبی کو ایک شریعت بھی دی ہے، اور یہی شریعت اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی فیصلے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ بقرہ میں، جب آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا گیا، اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کہا کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ ضرور اس بات کو یاد رکھنا کہ تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے گی، انسانوں کی ہدایت کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی فیصلے بندوں کے پاس اتارے جاتے ہیں، یہ اللہ کی وحی ہوتی ہے جسے جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسولوں اور انبیاء کے پاس لے کر کے آتے ہیں، اور انبیاء کرام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ برگزیدہ بندے، رسول، نبی، ان احکام کو، احکام شرعیہ کو اللہ کے بندوں تک پہنچاتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شرعی فیصلے ہیں، شرعی احکام ہیں، یہ بھی حق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جو شریعت دی گئی، وہ شریعت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شریعت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، اس لیے شرعی جو بھی احکام ہیں وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ ان پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے؟ ان دونوں ناموں پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے؟ الملک و الملیک پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے؟ ہم سے مطالبہ کیا ہے؟ ہم سے مطالبہ یہ ہے کہ جو شریعت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی، اس شریعت کو ہم بیلا چون و چرا تسلیم کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر حکم کے آگے سر تسلیم خم کریں، جیسے اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا ہماری ساری خواہشات نفسانی ایک طرف، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم
ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہی نافذ العمل، وہی ہماری زندگی میں جاری و ساری ہوگا۔ خواہشات کے پیچھے ہم کو نہیں بھاگنا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق چلنا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ الملک ہے، وہ الملک ہے، یہ اس کا آرڈیننس ہے جو شریعت کی شکل میں ہمیں ملا ہوا ہے، اس کی طرف سے یہ گائیڈ لائن ہے جسے فالو کرنا، جس پر عمل کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے ان دونوں ناموں پر، الملک الملک پر ایمان لانے کا تقاضا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہ شرعی فیصلے ہمیں قابل قبول بھی ہوں اور بلا چون و چرا اعتراض کی کہیں کوئی گنجائش نہیں۔ اسے آپ ایک مثال سے سمجھیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہتی بیوی، ہم سب کی ماں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک مرتبہ ایک خاتون نے آ کر کے سوال کیا۔ سوال کیا کیا؟ سوال یہ کیا کہ ہم عورتیں جب حیض کی حالت میں ہوتی ہیں تو ہم نماز بھی نہیں پڑھتی ہیں، روزہ بھی نہیں رکھتی ہیں، کیونکہ ہمیں نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے۔ لیکن کیا بات ہے کہ ہم روزے کی قضا کریں، یعنی جو روزہ رمضان کے مہینے میں ہمارا چھوٹ گیا حیض میں ہونے کی وجہ سے، وہ روزہ ہم رمضان کے بعد اس کی قضا کرتے ہیں، اور روزہ رکھنا ہمارے اوپر ضروری ہوتا ہے، لیکن جب ان ایام میں ہماری نمازیں چھوٹتی ہیں، ہم نماز نہیں پڑھتے کیونکہ ہمیں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے، تو یہ دن ختم ہونے کے بعد، ایام حیض ختم ہونے کے بعد، ہم ان نمازوں کی قضا نہیں کرتے۔ سوال کیا آ کر کے خاتون نے، سوال کیا کیا؟ ما بال الحائض تقضی الصوم ولا تقضی الصلاۃ، کیا بات ہے کہ حائضہ عورت چھوٹے ہوئے روزوں کی تو قضا کرتی ہے لیکن چھوٹی ہوئی نمازوں کی قضا نہیں کرتی؟ تو کہا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے، سنیے یہ جواب، اور جو بات ہم کہہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی کے ان دونوں ناموں کی شرح میں، الملک و الملک کی شرح میں، ان دونوں کو ملا کر کے دیکھیے کتنی اہم ہے یہ حدیث۔ کیا جواب دیتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا؟ ام المومنین کیا کہتی ہیں؟ کہتی ہیں احروریت انتی، احروریت انتی، کیا تم حروریہ ہو؟ حروریہ کہتے ہیں یہ خوارج، خوارج کے ناموں میں سے ایک نام ہے حروریہ، یعنی کیا تم خوارج میں سے ہو؟ ہمارا تو یہ منہج اور میتھڈ نہیں ہے، ہمارا یہ طریقہ نہیں ہے، ایک مومن کا یہ طریقہ نہیں ہے، ایک مومنہ کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے شرعی فیصلوں پر چون و چرا کرے، اس کے بارے میں سوال کرے کہ کیوں یہ ایسا ہے اور کیوں یہ ایسا ہے، کیوں حائضہ عورت کو روزے کی قضا کا حکم دیا گیا اور کیوں حائضہ عورت کو نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا گیا، کیوں ایسا کیا گیا؟ یہ سوال کرنا ہی غلط ہے۔ کیوں غلط ہے؟ یہ سوال کیسے لوگ کرتے ہیں؟ وہ لوگ کرتے ہیں جو خوارج میں سے ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان دو نام الملک و الملک پر صحیح ایمان نہیں رکھتے اور ان ناموں پر ایمان کے تقاضوں کو صحیح طریقے سے نہیں جانتے۔ یہ سوال ان کی طرف سے آ سکتا ہے، لیکن جس مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان دو ناموں پر ایمان ہے اور اچھی طرح سے ایمان رکھتا ہے اور اس کے تقاضوں کو سمجھتا ہے، وہ تو یہ کہے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ حائضہ عورت روزے کی قضا کرے، اس لیے وہ روزے کی قضا کرتی ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا حائضہ عورت کو نماز کی قضا کرنے کا، اسی لیے وہ نماز کی قضا نہیں کرتی ہے۔ اور یہی جواب دیا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ وہ الملک اور الملیک ان دو ناموں پر اچھی طرح سے ایمان رکھتی تھیں اور ایمان کے تقاضوں کو بھی سمجھتی تھیں۔ انہوں نے کیا جواب دیا؟ امرنا ان نقضی الصوم، ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم روزے کی قضا کریں، ولم نؤمر بقضاء الصلاۃ، اور ہمیں نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا گیا، ہمیں روزے کی قضا کا حکم دیا گیا، ہم روزے کی قضا کرتے ہیں، نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا گیا، نماز کی قضا نہیں کرتے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ شرعی فیصلہ ہے کہ ہم روزے کی قضا کریں، اس لیے ہم روزے کی قضا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شرعی فیصلہ ہے کہ ہم نماز کی قضا نہ کریں، اس لیے ہم نماز کی قضا نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ الملک ہے،
وہ الملیک ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی ہر طرح کے فیصلے کا حق ہے, شرعی فیصلے بھی اسی کے ہیں, یہ شرعی احکام سب کی سب اسی کی طرف سے ہیں. ہم بندوں پر یہ لازم آتا ہے کہ ہم مملوک ہیں اور ہم اپنے ملک اور الملیک کے ہر فیصلے کو تسلیم کریں, اور تسلیم کر کے جیسا اس کا فیصلہ ہے اس کے فیصلے کے مطابق ہم زندگی بسر کریں, اور اس کے فیصلوں کو ہم اپنی زندگی میں جاری و ساری کریں. ہم سے صرف یہ مطالبہ ہے. اس سے میرے بھائیو یہ بات واضح ہو گئی, ایک بڑا اہم مسئلہ ہے, اکثر یہ سوال آتا رہتا ہے, اور اس میتھڈ کو اس منہج کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. یہی سلف کا منہج ہے اور یہی صحیح منہج ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم میں چون و چرا نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو حکم آ گیا ہے, شریعت کا جو بھی حکم ہے, اس حکم کو تسلیم کرنا ہے, اس میں اگر مگر کی گنجائش نہیں ہوتی ہے. یہ تو خامخواہ بعد کے لوگوں کی پیداوار ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی حکمت کیا ہے, کیوں اللہ تعالیٰ نے یہ کیا. اب اس کا جواب دینے بیٹھتے ہیں, سامنے والا پھر اعتراض کرتا ہے, نہیں اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں چند مثالیں پیش کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شریعت ہم تک پہنچائی ہے, اور یہ شریعت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئی کہ اگر چھوٹا بچہ جو ابھی دودھ پیتا ہے, صرف ماں کے دودھ پر گزارا کر رہا ہے, اگر وہ پیشاب کر دیتا ہے تو پانی کا چھینٹا مار دیں کافی ہے. لیکن اگر چھوٹی بچی پیشاب کرتی ہے تو اس کو دھونا ضروری ہے. اگر بچہ بھی جب تھوڑا بڑا ہو جائے اور کچھ اور چیزیں بھی کھانے لگتا ہے, تو چاہے بچہ ہو بچی ہو, بہرحال پیشاب کو دھونا ضروری ہے کیونکہ پیشاب ناپاک ہے. لیکن بچہ چھوٹا ہے تو اسلام نے یہ حکم دیا, اتنا چھوٹا جو صرف ابھی ماں کے دودھ پر گزارا کر رہا ہے, تو اسلام نے یہ حکم دیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم ہم تک پہنچایا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا شرعی فیصلہ ہے جو ہم تک پہنچا ہے کہ ہم چھینٹا مار دیں تو یہ کافی ہے اس کے پاک ہونے کے لیے, اور چھینٹا مارنے کے بعد ہم نماز پڑھ سکتے ہیں. اب ہمیں یہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے, خامخواہ کی یہ بحث ہے کہ کیوں دونوں میں فرق کیا گیا, کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹے کو دگنا حصہ دیا ترکے میں اور بیٹی کو اس کے آدھا حصہ دیا. کیوں شوہر کا حصہ دگنا ہوتا ہے اور اس کے آدھا حصہ بیوی کا ہوتا ہے ترکے میں, یہ ہمیں کہنے کا حق نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ شرعی فیصلہ ہے, اور اللہ تعالیٰ الملک ہے, اللہ تعالیٰ الملیک ہے, اور اسے ہی فیصلے کا حق ہے, چاہے تقدیری فیصلے ہوں چاہے شرعی فیصلے ہوں. شرعی فیصلے انہیں کو ہم شرعی احکام کہتے ہیں. ان احکام کو بلا چون و چرا, بلا کم و کاست, جیسے آئے ہوئے ہیں یہ احکام ویسے ہی ہمیں تسلیم کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے. اعتراض کی یہاں کوئی گنجائش نہیں. ویسے اللہ تعالیٰ کے ہر حکم میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے, کیونکہ وہ الحکیم ہے, اور اس کا کوئی بھی قول, کوئی بھی فعل, کوئی بھی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا. محترم ناظرین, باتیں بڑی اہم ہیں, آپ بھی اسے محسوس کر رہے ہوں گے, یقیناً آپ یہ خواہش کر رہے ہوں گے کہ یہ سلسلہ اور آگے بڑھایا جائے, لیکن گھڑی ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتی. اسی لیے ہم آج کا ایپیسوڈ اسی پر ختم کرتے ہیں, اس وعدے کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ دو نام الملک الملیک, ان کی شرحوں کو لے کر کے پھر ایک اور ایپیسوڈ میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.